बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शहबाज शरीफ ने फ़ैसला कर लिया है कि ये बिल्कुल नाअहल होने जा रहे हैं और इस मकसद के लिए सुप्रीम कोर्ट ने इनको कहा था कि वज़ारत ख़जाना ने पैसे देने हैं 21 अरब रुपया। और उसके बाद इनकी कैबिनेट की मीटिंग हुई और इन्होंने फ़ैसला कर लिया है कि हम किसी सूरत इसके हक़ में नहीं जाएंगे। असल में शहबाज शरीफ ने कोशिश ये की कि कैबिनेट इसको डिसअप्रूव कर दे। इसके अंदर जो इत्तेहादी हैं उन्होंने कहा कि हम ये काम नहीं कर सकते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की नाअहली हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, लिहाजा आप इस सूरत हाल में ना समझें। अब आप सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आई है कि अब ये आज इसको लेकर आ रहे हैं पार्लियामेंट के अंदर कि पार्लियामेंट डिसाइड करे कि आया ये होना चाहिए या नहीं। शहबाज शरीफ असल में दो काम करना चाह रहे हैं। वो ये नहीं चाह रहे कि मैं खुद नाअहल हो जाऊं, वो चाहते हैं कि मैं सारे का सारा मलबा पार्लियामेंट पर डालूं। अभी पार्लियामेंट का इजलास जारी है। अब जो पार्लियामेंट में इसके मुखालिफ जाएगा तो आप ये देखें कि सबसे पहले अगर कोई बंदा नाअहल होगा या जो गिरफ्तार हो सकता है और ये बहुत बड़ी सज़ा हो सकती है, वो शहबाज शरीफ खुद हैं। क्योंकि अदालत ने इनको ये नहीं कहा कि आपने इसको पार्लियामेंट में मशवरे के लिए ले जाना है। अदालत ने कहा है कि ये ऑर्डर है, आपने हर हाल में इसके अहकामात मानने हैं। वज़ारत ख़जाना यानी इसहाक डार नाअहल हो सकता है, इसके अलावा शहबाज शरीफ नाअहल हो सकता है। शहबाज शरीफ असल में ये चाहता है कि अगर आज पार्लियामेंट में सारे मेंबर्स डर के मारे आकर अगर इसके हक़ में वोट दे देते हैं या फिर बहुत से एब्सेंट रहते हैं तो फिर इस सूरत में अगर अप्रूव हो जाता है तो मलबा मेरे ऊपर ना गिरे। मैं कहूँ कि मैं क्या कर सकता था, पार्लियामेंट ने ये सब कुछ किया। वजह यह है कि 10 तारीख को यानी आज तक इन्होंने पैसे देने हैं और इसके बाद फिर इसकी सुप्रीम कोर्ट में कल तक रिपोर्ट जमा करवानी है और अदालत इसको मॉनिटर कर रही है। अगर ये काम नहीं करते तो शहबाज शरीफ यकीनन नाअहल होगा। देखें, शहबाज शरीफ को फंसाने वाली पीछे बैठी हुई है मरियम। अब हुआ यूं है कि पीटीआई वालों ने लिस्ट मंगवा ली है और कैबिनेट के अंदर जितने वजीर और ये सारे बैठे हुए थे, अब वो पीटीआई वालों को कॉल करके कह रहे हैं कि आप हमारा नाम ना डालें। जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था हमने उस पर रिजेक्शन नहीं दी। शहबाज शरीफ के साथ बैठकर ही उन्होंने ये कह दिया है। अब यही बात उनको सुप्रीम कोर्ट जाकर भी करना पड़ेगी क्योंकि जैसे ही वो लिस्ट जाएगी सुप्रीम कोर्ट में, पीटीआई वाले कहेंगे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने आपका फैसला मुस्तरद किया। तो शहबाज शरीफ तो इसमें नाअहल होने जा रहे हैं कंप्लीटली, क्योंकि उसके मिनट्स मंगवाए जाएंगे और जब उनके मिनट्स आएंगे तो पता चलेगा कि किसने वहां पर क्या गुफ्तगू की थी, क्या मामला था। अब यहाँ जो असल कहानी शुरू हुई है वो शहबाज शरीफ के लिए बड़ी तकलीफ देह है। यानी वो इस वक्त शदीद अपसेट हैं, शदीद परेशान हैं कि मैं फंसा हुआ हूँ, क्योंकि कैबिनेट का मामला होगा तब भी मैं फंसूंगा, पार्लियामेंट का मामला होगा तब भी मैं फंसूंगा। आप देखें, सुप्रीम कोर्ट असल में बड़ा लिहाज कर रही है इस वक्त। उमर अता बंदयाल जो बाकी जजेस हैं जिनके साथ इख्तलाफ पैदा हुआ है उनके साथ मुशावरत कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों पर बातचीत हो रही है। असल में शहबाज शरीफ और ये बाकी जितने तमाम लोग हैं ये तुल गए हैं। वैसे शहबाज शरीफ नहीं चाहते, असल में मरियम तुली बैठी है कि चाचू को नाअहल करवाया जाए, फारिग किया जाए। आप अब देखें कि अब इन्होंने एक बिल आर्टिकल 184 के खिलाफ यानी सुप्रीम कोर्ट के आज खुद नोटिस के खिलाफ उनकी पावर्स कम करने के लिए उनके खिलाफ लेकर आए, मगर सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने उसको उड़ा कर रख दिया। उन्होंने कहा कि आपको तो इख्तियार ही नहीं है। अब इन्होंने ये काम किया है कि सेनेट यानी मुश्तरका इजलास बुलाया है ताकि इसमें दोबारा उसे पेश करें, फिर दोबारा अप्रूव करवा कर मंजूर करवाएं और फिर वापस भेजें। आरिफ अलवी इसको दोबारा फारिग कर देंगे। ये असल में इस वक्त जो काम कर रहे हैं वो पूरी तरह सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ लड़ाई का पूरा स्टेज तैयार है। देखें, ये लास्ट फेज है। इस फेज के बाद या तो पाकिस्तानी कौम तरक्की कर जाएगी, जैसे पंजाबी में कहते हैं कि तर जाएगी, या फिर आप पूरी तरह बर्बाद हो जाएंगे। क्योंकि अब जो सूरत हाल पैदा हो गई है, एशियन डेवलपमेंट ने और दीगर ने आपको कह दिया है कि मुल्क मुकम्मल तौर पर आपको तबाही की तरफ, आपका मुल्क जो है वो तबाही की तरफ जा रहा है, महंगाई आपसे कंट्रोल नहीं हो पा रही। अगर आपने इलेक्शंस नहीं करवाए
تو پھر آپ کا ملک سرے سے ہی تباہ ہو جائے گا۔ یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک وہ ہے جو قرض دیتا ہے، اور وہ غیر جانبدار ادارہ ہے، غیر سیاسی ادارہ ہے، اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا کام ہے صرف ریٹنگ دینا اور پیسے جاری کرنا۔ اب انہوں نے پاکستان کی موجودہ صورتحال میں کہا ہے کہ آپ پاکستان میں الیکشن کروائیں، نئی گورنمنٹ آئے، بزنس سینٹیمنٹ بہتر ہو۔ یہ بات ان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ دیکھیں، مریم کی ایک خاصیت ہے، اس نے سب سے پہلے اپنے باپ کو نااہل کروایا، پارٹی کو تتر بتر کیا۔ سینٹرل پارٹی تھی ان کی، اس کو پنجاب سے بھی فارغ کروا دیا، پہلے پنجاب تک محدود کروایا اور اب پنجاب سے بھی فارغ کروا دیا۔ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ مریم نواز نیریٹو کیا لے کر جائے گی؟ وہ نیریٹو لے کر جائے گی عدالت کے سامنے، اگر کوئی بات ہوتی ہے تو شہباز شریف کیا رکھیں گے، کیا ان کو کہیں گے؟ اور جب عوام میں جائے گی تو کیا کہے گی کہ جی وہ نواز شریف نہیں تھے، یا عمران خان چور ہے، یا ثاقب نثار نے یہ کیا۔ آپ یقین کیجئے گلی محلے میں یہ بات ہو رہی ہے کہ یہ الیکشن کروا دیں، زیادہ بے عزت نہ ہوں، کیونکہ سب کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ انتہائی ڈرپوک اور بزدل ہیں۔ اصل میں ان لوگوں نے سرویز کروائے تھے، 75% سیٹیں عمران خان جیتنے جا رہا ہے۔ ایشورٹی تھی نواز شریف کو اور مریم کو کہ الیکشنز نہیں ہوں گے۔ جب ان کو ایشورٹی تھی کہ الیکشنز نہیں ہوں گے تو اب یہ پریشان بیٹھے ہیں کہ اب الیکشن میں ہم جا کر کیا کریں۔ آپ نے دیکھا ہے کہ حمزہ نے اپنے آپ کو سائیڈ پہ کیا ہوا ہے۔ حمزہ اپنے باپ شہباز شریف کو بھی بار بار کہہ رہا ہے کہ یہ آپ کو نااہل کروائے گی، آپ اس کو بہتر انداز میں ڈیل کریں۔ لیکن شہباز شریف اس وقت بیچ بچاؤ کر کے بیچ کا کوئی راستہ نکال رہے ہیں۔ سب سے بڑی بات ہے کہ انہوں نے اسی دن توہین عدالت کر دی تھی جس دن فیصلہ مسترد کیا تھا ان کی کیبنٹ نے۔ اب جتنے اتحادی ان کے ساتھ ہیں، اصل میں وہ پی ٹی آئی والوں سے رابطے کر رہے ہیں۔ جب عدالت ان کو طلب کرے گی تو وہ وہاں پر کہیں گے کہ ہم تو شامل ہی نہیں تھے اس فیصلے میں، ہم تو آپ کو کیٹاگوریکلی کہتے ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ نے لاسٹ میں کام یہ کرنا ہے کہ آرٹیکل 190 کے تحت انہوں نے ان سب کو اڑا دینا ہے، ان سب کو فارغ کر دینا ہے، کیونکہ اس وقت پاکستانی قوم کا جو معاملہ ہے وہ بہت زیادہ خراب ہوا ہے۔ گلی محلے تک شور مچ گیا ہے، آپ کی انڈسٹری ٹھپ ہو چکی ہیں، آپ کی جابز ختم ہو چکی ہیں، کنسٹرکشن کا بزنس بالکل اینڈ ہو چکا ہے، مہنگائی عروج پر ہے، آپ سبزی نہیں خرید سکتے۔ یعنی آپ یہاں تک اندازہ کریں اس بات کو کہ اس وقت آپ کے ملک کی صورتحال اتنی زیادہ خراب ہے، اتنی زیادہ خراب ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی ایسا معاملہ نہیں ہوا کہ آپ کے پاس سبزی خریدنے کے پیسے نہ ہوں۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پاکستانیوں کے پاس پاکستان میں رہنے کے پیسے نہیں ہیں، پاکستان سے باہر جانے کے پیسے نہیں ہیں، فیملی چھوڑنے کے پیسے نہیں ہیں، فیملی رکھنے کے پیسے نہیں ہیں۔ آپ بتائیں آپ کہاں پر کھڑے ہیں؟ ایاز امیر نے جو بات کی ہے وہ سمجھنے والی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب میں 1971 میں کیپٹن تھا تو ہم نے اس وقت ہتھیار ڈال دیے تھے۔ اس نے کہا کہ اس وقت پھر بھی امید تھی کہ چلو ہم دوبارہ شروعات کریں گے، ملک ٹوٹ گیا ہے، باقی کو بچانا ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ میں آپ کو کیٹاگوریکلی کہتا ہوں کہ اب حالات اتنے زیادہ خراب ہو چکے ہیں کہ ملک میں کوئی امید نہیں بچی۔ انہوں نے کہا کہ میرا فوجی خاندان سے تعلق ہے اور فوج کے اندر یہ چیز نہیں ہوتی، ہم بالکل مایوس نہیں ہوتے، لیکن پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ میں خود مایوس ہو چکا ہوں اس صورتحال کے اندر کہ یہ ملک کے اندر چل کیا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب کوئی امید باقی نہیں، انہوں نے امیدیں ساری توڑ دی ہیں۔ آپ دیکھیں اگر الیکشن روکتے ہیں، ایک سادی بات ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جتنے بڑے لوگ ہیں، یہ جو اشرافیہ ہے، ان سب کی عیاشی پاکستانی عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ہے۔ اگر عوام خوشحال نہیں ہے، خریداری کم ہوگی، ان کی خریدنے کی طاقت ختم ہو جائے گی، ان کے پاس پیسے نہیں ہوں گے، تو آپ بتائیے کہ وہ کیسے مینج کریں گے چیزوں کو، ٹیکس کیسے دیں گے، ان کی عیاشیاں کیسے چلیں گی، بجٹ کیسے پاس ہوگا۔ اور آپ سب سے بڑی بات دیکھ لیں کہ اب کوئی بھی ملک، چاہے وہ سعودی عرب ہو، یو اے ای ہو، چائنا ہو، ایون آئی ایم ایف، آپ کو کوئی بھی ان دا لانگ ٹرم پیسے دینے کو تیار نہیں ہے جب تک پاکستان میں الیکشنز نہیں ہوتے۔ آپ دیکھیں کہ نگران حکومت کو دنیا تسلیم نہیں کرتی، کیوں آپ الیکشن کیوں نہیں کروا رہے؟ آپ کی پرابلم صرف یہ ہے کہ عمران خان نے آنا ہے، اور اس سے اصل میں ان سب کو ڈر لگا ہوا ہے کہ اگر وہ آ گیا تو وہ ہمیں چھوڑے گا نہیں اور اس نے آ کر ہمارا بیڑا غرق کر دینا ہے۔ لہٰذا اس صورتحال میں سارے پریشان بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، عمران خان نے بہرحال آ جانا ہے اور انہوں نے کہیں کا رہنا نہیں ہے، یہ بات کمپلیٹلی طے ہو چکی ہے پاکستان کی موجودہ صورتحال میں کہ عمران خان کو آپ اب روک نہیں پائیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟
आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।